ہماری آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کو بتاؤں گی خوبصورتی کے لیے ایک فیس پیک جو کہ ہلدی کا فیس پیک ہے. تو اس کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہے اس کے لیے آپ کو چاہیے ہلدی پاؤڈر ایک چائے کا چمچ, شہد ایک چائے کا چمچ اور دودھ چاہیے آپ کو ایک چائے کا چمچ. طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ نے ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر کے ایک پیسٹ بنا لینا ہے اور اپنے چہرے پر اچھی طرح سے اس کو اپلائی کرنا ہے. لیکن اپلائی کرنے سے پہلے آپ اپنے چہرے کو کسی بھی اچھے صابن یا پھر فیس واش سے دھو کر اس کو اپنا ڈرائی کر لیں اور اس کے بعد آپ یہ فیس پیک اپنے چہرے پر لگائیں اور اس کو 10 سے 15 منٹ کے لیے لگا رہنے دیں. اس کے بعد نیم گرم پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں, انشاءاللہ پہلی ہی دفعہ میں ہی آپ کو فرق محسوس ہوگا. اس فیس پیک کو لگانے سے آپ کی سکن نرم و ملائم ہو جائے گی اور آپ کی سکن پر جتنے بھی ڈارک اسپاٹس یا جو بھی داغ دھبے تھے وہ سب ختم ہو جائیں گے. یہ فیس پیک آپ ہفتے میں ایک بار یا دو دفعہ استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت اچھے رزلٹس ملیں گے. تو فرینڈز, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان اور سستی سی ٹپ. میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ٹپ پسند آئی ہوگی. اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں اور ویڈیو کو اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں. اور جو فرینڈز میری ویڈیو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو پلیز پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو جیسے ہی میرے چینل سے کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ ہوگی تو آپ کو اس کا میسج یا الرٹ مل جایا کرے گا. اور جو فرینڈز ریگولرلی میری ویڈیوز دیکھتے ہیں ان کا بہت شکریہ. اور فرینڈز, میں ہر بار کہتی ہوں کہ اپنی کمنٹس ضرور دیا کریں کیونکہ کمنٹس کے ذریعے ہی آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں, اپنی پرابلمز کا حل جان سکتے ہیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ آپ کو ہلدی سے رنگ گورا کرنے کا ایک نایاب طریقہ بتاؤں گی. اس ٹوٹکے سے آپ کا کلر بہت سفید اور چہرہ خوبصورت ہو جائے گا. رنگت کوری کرنے کے لیے عموماً ادویات اور کریمز کا استعمال کیا جاتا ہے, لیکن ان چیزوں میں وہ خصوصیات اور فوائد نہیں ہوتے.